अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पारा नंबर 3। कल हमने अपने रुकू नंबर जो है वो 32 तक एंडिंग की थी। हमने अपनी रुकू नंबर 32 तक हमने अपनी एंडिंग की थी। आज हम आगाज करेंगे अपने 33 मतलब 33वें जो है रुकू से इंशाल्लाह। जो रुकू शुरू हुआ था इससे पहले उसमें तालूत अलैहिस्सलाम का जिक्र था और तालूत के लश्कर को अल्लाह सुब्हाना व तआला ने फतह अता फरमाई और जालूत के लश्कर के मुकाबले में जो कि मुशरिक था उसके मुकाबले में फतह नसीब हुई। और जालूत को जो है वो दाऊद अलैहिस्सलाम ने कत्ल किया था। और हमने क्या ऐलान किया था कि एक छोटे ग्रोह को अल्लाह सुब्हाना व तआला अपने फजल से एक बड़े ग्रोह पर फजीलत अता फरमाता है, कामयाबी भी देता है, नुसरत अता फरमाता है उस सिचुएशन में जबकि अल्लाह पे पूरा भरोसा हो इंसान का कि अल्लाह सुब्हाना व तआला मेरे साथ है। और देखिए, मदद, नुसरत, कामयाबी जो भी कुछ हो वो अल्लाह ताला ने अता करनी है, वो इंसानों की अता करदा नहीं है। तो हमने कल अपनी बहुत खूबसूरत बात तवक्कुल पे हमने अपनी बात का एंड किया था। और 249 से लेकर 253 तक ये रुकू जो है हमारा मुकम्मल हो रहा था। अब आगे हम शुरू करने लगे हैं। इसमें क्या है कि छोटी जमात जब अल्लाह के हुक्म पर बड़ी जमात पर गालिब आ गई, जबकि हमने पहले इस चीज को देख लिया। अब जो अगला रुकू है यहाँ पर बात शुरू है कि हो रही है कि अल्लाह ने रसूलों में बाज को बाज पर फजीलत अता फरमाई है। अफजल तो नो डाउट नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और मुख्तलिफ जो बाकी एतबारात हैं उनके हिसाब से बाज अंबिया को बाज पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फजीलत अता फरमाई है। अगर हम रुकू नंबर 34 को देखते हैं तो इसमें हमें आयात मिलती हैं 254 से लेकर 257 तक, 254 से लेकर 257 तक। इसमें हमें मिलता है कि रोजे क़यामत जो है शफात काम आएगी, इसका थीम मिलता है। यहाँ और भी काफी नुकात हैं लेकिन सबसे अहम तरीन जो नुकता है इस रुकू में वो है आयतुल कुर्सी जो इसी मुकाम पर आई है और कुरान की अजीम तरीन आयात में से एक है। ये आयतों की सरदार है आयतुल कुर्सी। आया नंबर 255। इससे पहले अलबत्ता बताया गया कि देखो ए ईमान वालो, वो क़यामत का दिन आने वाला है, उसके आने से पहले पहले क्या करो, इन्फाक फी सबीलिल्लाह करो, उसके आने से पहले पहले खर्च कर दो। क्योंकि वो दिन कैसा होगा फिर उस दिन के बारे में बताया गया जिसमें कोई बातिल सिफारिश नफा नहीं देगी, कोई रिश्तेदारी कोई दोस्ती काम नहीं आएगी, कोई लेन देन काम नहीं आएगा। आज है मौका कल की तैयारी करने का। जैसे हम कहते हैं कि ये दुनिया दारुल अमल है और वो वाली जो जगह है वो दारुल जजा है। दिस इज द प्लेस ऑफ एक्शन एंड दैट इज द प्लेस ऑफ रिवॉर्ड। तो आज है टाइम हमारे पास प्रेपरेशन का। आज हम कर लें जो हमने करना है और इसका फल हमें नसीब होगा आखिरत में। फिर आयतुल कुर्सी का बयान मिलता है हमें जिसमें अल्लाह सुब्हाना व तआला की सिफात का बहुत ही खूबसूरत जो है अंदाज में बयान की गई है। हर फर्ज वो तो हम उन सिफात का अहाता ही नहीं कर सकते जो उसमें है, उसके तर्जुमे से भी वाज़ेह हैं। लेकिन हमारे लिए खुशखबरी इसमें क्या है कि आयतुल कुर्सी की जो फजीलत है आला तरीन वो क्या है कि हर फर्ज नमाज के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें आयतुल कुर्सी की तिलावत की तलकीन फरमाई है। और जिक्र हुआ है हदीस शरीफ में इस बात का कि जो इसका एहतमाम करे हर फर्ज के बाद, हर फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी तिलावत कर ले तो उसे क्या, बस जन्नत में दाखिले के लिए मौत ही रुकावट का मामला है उसके लिए। सपोज अब अपने आप को हम इमेजिन करें, हम अपनी जिंदगी में हर फर्ज नमाज के बाद तकरार करते हैं हमेशा आयतुल कुर्सी की कि हम फौरन पढ़ते हैं उसे, ठीक है। तो अब हमारे और जन्नत के बीच में सिर्फ मौत ही हायल है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें जन्नत का वारिस बनाए। अब इस तरीके पे हमें क्या आयतुल कुर्सी में जिक्र किया गया, हमें उम्मीद दिलाई गई कि अल्लाह के हुक्म से शफात भी होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफात करेंगे, अंबिया और रसुल भी करेंगे, अल्लाह के नेक बंदे भी करेंगे, मगर अल्लाह की इज़्न और अल्लाह की इजाजत के साथ। आयतुल कुर्सी के बाद जिक्र आता है मजीद कि ईमान वालों का जो दोस्त है वो कौन है, वो अल्लाह है। अल्लाह जो है वो ईमान वालों का वली भी है, दोस्त भी है, पुश्तमना भी है, कारसाज भी है। और अल्लाह ईमान वालों को गुमराही के अंधेरों से निकालकर हदायत की रोशनी की तरफ ले आता है। और रहे कुफर वाले तो उनका अंजाम क्या बताया गया कि वो तो उसके साथी क्या हैं, कुफार के साथी कौन है, उनके साथी हैं शयातीन, ताबूत में हैं जो, वो उनके शयातीन उनके साथी हैं, ताबूत हैं जो उनको गुमराही के अंधेरों की तरफ ले जाते हैं। बजाय इसके कि उन्हें हदायत हासिल हो, हदायत का नूर हासिल हो, वो किस में गुमराह हुए फिरते हैं, बहके जाते हैं
गुमराहियों के अंधेरों में, क्योंकि उनके साथी शयातीन होते हैं। शयातीन शैतान की जमा है। जबकि जब ईमान वालों का वली, दोस्त और उनका कारसाज अल्लाह सुब्हानहू व तआला है, तो अल्लाह ताला उनकी फिर रहनुमाई करता है नूर के साथ, रोशनी के साथ। ये वही दुआ की कंटिन्यूएशन कि इहदिना सिरातल मुस्तकीम, जब अल्लाह से हम सीधा रास्ता मांग कर अल्लाह ताला के इस प्यारे निसाब, इस कुरान के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं, तो अल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें हदायत की फिर गाइडेंस के साथ लीड भी करता है जिंदगी। हमारे लिए जिंदगी में नेकियां करना फिर आसान हो जाता है और बुराइयों से बचना भी आसान हो जाता है। अब आया रुकू नंबर 35, आगे शुरू होता है। इसकी आयत आपके पास 258 से लेकर 260 तक है, 258 से लेकर 260 तक। क्या मरने के बाद दोबारा जिंदा किया जाएगा? अगर हम देखें तो ओवरऑल थीम ऐसा निकलता है। लोगों के दिमागों में ये सवाल उठता है तो कि क्या मरने के बाद दोबारा जिंदा किया जाएगा? तो उसका जवाब यहाँ पे दिया गया। 3 वाकयात बाकायदा कोट किए गए। अल्लाह ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी जो है इसमें उनकी जो तशनगी थी उसको भी एड्रेस किया। 3 वाकयात गुजरते हैं जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ग्रेटनेस हमें शो होती है। अल्लाह ही है जो जिंदगी भी देता है और मौत भी देता है। 100 बरस के लिए एक पर्सन की बात की गई, जिनका जिक्र अगर हम देखें तो बाद मुफस्सिरीन ने फरमाया कि वो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम है, वल्लाहु आलम। और उनका तज़किरा हुआ कि 100 बरस के बाद अल्लाह ताला ने उनको ज़िंदगी अता फरमा दी, और उनके सामने जो था, उनका जो गधा था, जो डोंकी, जो बिल्कुल मुर्दार था, उसको ज़िंदगी अता फरमा दी। इस तरीके पर फिर 4 परिंदों का वाक़या मिलता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को तशनगी थी, मैं देखूं, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि उन्हें ज़िबा करो, उनके हिस्से करो, और हिस्से करने के बाद भी मजीद उनका जो है ना मिक्सचर बना के चारों पहाड़ों पे रख दो और इनको पुकारो, जिंदा होकर तुम्हारे पास वापस आ जाएंगे। किसने जिंदगी दी? अल्लाह ताला। तौहीद का बहुत ही खूबसूरत बयान हमें इन वाकयात में मिलता है। उसके बाद बहुत मुख्तसरन इनको देखने के बाद आगे बढ़ते हैं रुकू नंबर 36 की तरफ। यहाँ हम आयात को देखेंगे जो नंबर 261 से लेकर 266 तक जाएंगी। इसमें हमने बात शुरू से की है इन्फाक की। इन्फाक फी सबीलिल्लाह, इन्फाक का मतलब होता है खर्च करना फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में। उसकी फजीलत और आदाब बताए गए हैं इस रुकू में कि इन्फाक फी सबीलिल्लाह में ख़ास तौर पर माली इन्फाक के हवाले से बहुत ही प्रेशियस किस्म की इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं। बताया गया है कि अल्लाह की राह में खर्च करो, लेकिन इखलास के साथ। बहुत ही खूबसूरत, मैं कहती हूँ मोती जवाहरात जैसी बात है कि फिर तरगीब दी है कि करो, खर्च करो अल्लाह की राह में। जो एक्स्ट्रा है, हमने इससे पहले जो पढ़ के आए अब तक, उसमें था जो तुम्हारे पास एक्स्ट्रा है उसमें से दो, निकाल दो एक्स्ट्रा। अब अगर आप खर्च कर रहे हो, आप ट्रेनिंग दी जा रही है जब खर्च करना है तो क्या एक्शन करना है और क्या नहीं करना, कि कहीं तुम्हारी नेकी बर्बाद ना हो जाए। अल्लाह की राह में इखलास के साथ खर्च करो, और क्या ना करो, दिखावा ना करो, रियाकारी ना करो। जो दिखावे के साथ, रियाकारी के साथ खर्च करता है, ये बात अल्लाह ताला के यहाँ काबिल कबूल नहीं है, नॉट एक्सेप्टेबल एट ऑल। इस तरह से जो लोग, अब आप देखें, सदका खैरात करते हैं मगर एहसान जताते हैं, ये एहसान जताने से उनका सारा सवाब जाया हो जाता है। लेकिन जो खुलूस के साथ करेगा अल्लाह की राह में खर्च, इखलास के साथ अल्लाह की राह में खर्च करने वाले को अल्लाह सुब्हानहू व तआला कैसा नवाजता है? तो अल्लाह ताला उस तरह के बंदे को, तो हम बात कर रहे थे कि जब अल्लाह की राह में खर्च करना है, नंबर 1 इखलास के साथ, पूरी सिंसियरिटी के साथ, सिंसियर हो गए, रजा अल्लाह की मतलूब है हमें, ठीक है। और क्या चीज उसमें ना हो? दिखावा ना हो, रियाकारी ना हो, शो ऑफ ना हो। और जो पर्सन खुलूस के साथ, ठीक है, खुलूस के साथ अल्लाह की राह में खर्च करेगा, तो अल्लाह ऐसे खर्च करने वाले को 700 गुना और उससे भी ज्यादा अजर अता फरमाता है। सुभान अल्लाह, ये अल्लाह ताला की शान करीमी का मामला है। माल भी उसी रब ने दिया है, खर्च करने की तौफीक भी देनी है तो उसी रब ने, उसी खालिक, उसी मालिक ने देनी है। लेकिन बंदा खर्च करे तो अल्लाह ताला की शान करीमी, सुभान अल्लाह, कि अल्लाह ताला कबूल फरमाने का ऐलान भी करते हैं और 700 गुना और इससे जायद अजर अता करने का भी हमारे साथ वादा करते हैं। तो बताया गया कि अल्लाह की राह में जब माल खर्च करो तो क्या करो? इस खर्च की हिफाजत करो, ठीक है। बहुत मेरी कोशिश होगी इंशाल्लाह आपके जो दायरा कुरान में मैं हर बात को बिल्कुल यूजर फ्रेंडली अंदाज में करूं। मैं इसलिए बहुत सिंप्लीफाई करके समझा रही हूँ, कहीं पर कोई बात समझ ना आए तो मोस्ट वेलकम, पूछें मुझसे, ठीक है। तो अब क्या बात की जा रही है कि अब आपने अल्लाह की राह में खर्च करना है। अल्लाह ने कह दिया कि मैं तुम्हें 700, मतलब अगर मशरा इंडियन आती नहीं है तो 700 टाइम से भी ज्यादा मैं तुम्हें
اجر دوں گا، لیکن جب مال کو خرچ کرو تو کیا کرو، اس کی حفاظت کرو، اس کو خرچ کرتے ہوئے دکھاوا نہ کرو، احسان نہ جتاؤ، احسان جتا کر کسی کو تکلیف نہ پہنچاؤ۔ اس میں کیا ہوگا، تمہارا مال ضائع ہو جائے گا، تمہارا انفاق، تمہارا خرچ کیا ہوا ایکشن، عمل، اس کا ریوارڈ سب کچھ ضائع ہو جائے گا۔ اس لیے اپنے دیے ہوئے کی حفاظت کیسے کرو، شو آف نہیں کرو، دکھاوا نہیں کرو، جتلا جتلا کر لوگوں میں بتاؤ مت، پتہ ہے میں نے تو اتنی خیرات کی ہے، پتہ ہے میں نے تو اتنی زکوٰۃ کی ہے، یہ نہ کرو، بلکہ احسان مند ہو اس پرسن کے جس نے ہماری زکوٰۃ لے کے ہمارا مال پاک کر دیا، جس نے ہم سے صدقہ لے کر قبول کیا۔ ٹھیک ہے، ایک عام طور پر یہ بات پائی جاتی ہے لوگوں میں، وہ سمجھتے ہیں خدا نخواستہ اگر صدقہ دینے سے ایک کی بلائیں اترے گی تو کسی دوسرے پہ چلی جائیں گی، نہیں، ایسی بات تھوڑی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے تھوڑی صدقہ دینے کو کہا، صدقہ آپ دیں کسی کو بھی، جو بھی پرسن ہے اس کو اللہ تعالیٰ بلاؤں سے بچائے گا، مصیبتوں سے بچائے گا، پریشانیوں سے بچائے گا۔ یہ ہمارے اس رکوع کا موضوع تھا۔ آگے رکوع نمبر ہمارا ہے 37۔ ہاں جی، اس میں جی ہمارے پاس ابھی بھی انفاق فی سبیل اللہ کی بات ہی چل رہی ہے، بٹ اس کا بہترین مصرف کیا ہے ہم وہ دیکھیں گے۔ آیات ہمارے پاس 267 سے لے کے 273 تک جائیں گے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ اللہ کی راہ میں اچھے اور پاکیزہ مال خرچ کرو۔ ایسا نہیں کہ تم ایسی چیز پیش کرو جو اللہ کی راہ میں، جو تمہیں خود لینا کبھی پڑ جائے تو تمہیں پسند نہ ہو۔ آپ کسی کو وہ دے رہے ہو جو آپ کو پسند نہیں، نہیں، یہ بات نہیں ہونی چاہیے۔ آپ وہ چیز دو جو آپ کو بھی پسند ہو، پھر اس کی خصوصیات، اس کی پراپرٹیز بتائی گئی۔ اچھا اور ستھرا اور پاکیزہ اور حلال اور طیب اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ رہ جاتا ہے کوئی کنفیوژن، کسی قسم کا ابہام کہ ہم نے نیکی کرنی ہے تو کیسے کرنی ہے؟ ہماری پوری زندگی کا پیکج، کل بھی ہم نے کہا تھا نا، پہلے بات اللہ تعالیٰ نے کی کل بھی جب ہم نے پڑھا پورے کے پورے دن اسلام میں داخل ہو جاؤ، اسلام از اے کمپلیٹ پیکج۔ اور آج اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ مال تمہیں بہت عزیز ہے، اب تمہارے مال کے اجر میں جو تم دے رہے ہو اس میں ذرا برابر بھی کمی نہ ہو جائے، اس لیے اللہ تعالیٰ سٹیپ بائی سٹیپ ہمیں ترغیب دے رہے ہیں، ہمیں سکھا رہے ہیں، ہماری ٹریننگ کر رہے ہیں کہ کیسے کیا کرنا ہے۔ اب کیسا مال دینا ہے اللہ کی راہ میں، اگر تمہیں کبھی ایکسیپٹ کرنا پڑ جائے تو تم بھی پھر وہ خوشی سے واپس لو، ایسا ہو۔ ٹھیک ہے، اچھا، ستھرا، صاف ستھرا، پاکیزہ، حلال اور طیب اللہ کی راہ میں پیش کرو۔ پھر بتایا گیا کہ تمہارے اس مالی انفاق کا بہترین حقدار کون ہے، ہو از موسٹ ڈیزرونگ، وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں لگے ہوئے ہیں، اللہ کے دین کی دعوت کے کام کے لیے، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اپنے سروائیول کے لیے محنت نہیں کر پاتے، وہ تو بالکل اپنے ڈیپ ان ہارٹ، پوری توجہ، پورے دل کی گہرائیوں سے اس کام کی طرف لگے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب وہ اپنے معاش کے لیے، اپنی زندگی کی انکم جنریٹ کرنے کے لیے اتنا ٹائم نہیں نکال پاتے یا اس لیول کی محنت نہیں کر پاتے، اور پھر کیسی ہیں وہ سفید پوش لوگ، سیلف میڈ پرسنز ہیں جو کسی کے سامنے ہاتھ بھی نہیں پھیلاتے، وہ بڑے سیلف میڈ، بڑے خوددار لوگ ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو تمہارے انفاق فی سبیل اللہ کے سب سے زیادہ مستحق ہیں۔ پھر بتایا گیا کہ جس کو حکمت عطا کر دی گئی اس کو بہت بڑی بصیرت عطا کر دی گئی۔ حکمت اتنی خوبصورت چیز ہے نا، اگر ہماری زندگی میں آ جائے تو یقین کریں کوئی پریشانی ہی نہ رہے جو ہمیں چھو کے گزرے، کیونکہ پھر جب آپ کو حکمت کے ساتھ معاملات آ جاتے ہیں نا ڈیل کرنے، پھر آپ کو معاملات نہ تو چبھتی ہیں، نہ مشکل لگتی ہیں، نہ آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ میرے ساتھ ہی کیوں۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں حکمت عطا فرمائے، حکمت کی روشنی میں زندگی کا ہر لمحہ گزارنا عطا فرمائے۔ جتنی ہماری زندگی کے لمحات ہیں ابھی سے لے کر آخر تک، جب تک ہمیں رہنا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں حکمت کے ساتھ جینے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہر ہر لمحہ ہم حکمت کو مد نظر رکھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف صحابہ کرام کو آیات ہی نہیں بتاتے تھے، صرف آیات کی تلاوت اور ان کے احکامات ہی نہیں بتاتے تھے، تزکیہ نفس ہی نہیں کرتے تھے بس، بلکہ حکمت بھی سکھاتے تھے۔ تو ان میں حکمت تھی تو کیسے اسلام پھیلا ہے؟ اور آج اگر ہم اللہ سے یہ مانگتے تو اللہ تعالیٰ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمیں نہ دیں؟ اللہ کہا گیا اہدنا الصراط المستقیم، تو پوری ہدایت کے لیے پورا قرآن آ گیا۔ ہم اللہ سے کہہ ربی حب لی حکم والحقنی بالصالحین، ہم اللہ سے حکمت مانگے تو کیسے نہیں دیں گے اللہ تعالیٰ؟ تو ہمیں اپنی دعاؤں میں اس کا اضافہ کرنا چاہیے، اور اس کی بہترین طریقہ کار ایک یہ بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشہد
جو ہے ادا کیا کرتے تھے نا، جب آخری سلام ہم پھیرتے ہیں تو اس سے پہلے ہم تحیات، درود اور ربی جعلنی وغیرہ والی دعائیں پڑھتے ہیں، فتنہ دجال کی دعائیں پڑھتے ہیں، تو اس میں ہم یہ والی دعا بھی شامل کریں، ربی حبلی حکم والحقنی بالصالحین، یہ سورۃ الشعراء کی آیات ہیں، میں آپ کو بھیجوں گی انشاءاللہ، اور کل میں کوشش کروں گی کہ میں آپ کو اسکرین پہ یہ دکھا بھی دوں اور ان کی تھوڑی سی فضیلت بھی دکھا دوں مزید، تو پھر آپ یاد کیجیے گا اور اپنی نمازوں میں بھی اس کو ایڈ کیجیے، اپنی تشہد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تشہد اتنا لمبا ہوتا تھا کہ سم ٹائم صحابہ کرام سمجھتے تھے کہ جیسے وہ سلام پھیرنا بھول گئے ہیں، تو یہ بھی ایک سنت ہے جو ہمیں اپنی زندگیوں میں تازہ کرنی چاہیے، واللہ عالم بالصواب۔ آگے بڑھتے ہیں ہم نے یہ دیکھا کہ حکمت کی بات ہم نے شروع کی کہ یہ حکمت بہت بڑی دولت ہے، اور ایک حکمت ہے کیا؟ بیسیکلی باطن کی بصیرت، جس میں ہوتا کیا ہے، ابھی میں مزید آسان الفاظ میں کہوں گی کہ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ایلیبوریٹ کہ جتنا ایزی میں سمجھا سکوں، باطن کی بصیرت، اب اس میں کیا فرق ہے؟ اب یہ بھی مشکل لفظ لگ رہا ہے سننے میں، جس سے بندہ صحیح اور غلط کے فیصلے کرنے کے قابل ہو جائے، تو صحیح کو صحیح سمجھے اور غلط کو غلط سمجھے، اور جس کو یہ بصیرت حاصل ہو جائے، جس کو یہ بصیرت مل جائے، اس کو حکمت مل گئی، اور جس کو حکمت مل گئی اس کو بہت بڑی دولت مل گئی، اور سب سے بڑی حکمت کا مظہر یہ بھی ہے کہ بندہ آخرت میں جمع کرانے والا ہو جائے، اس کا ہر عمل آخرت اورینٹڈ ہو، مطلب کیا؟ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا بینک ہے، دا بینک آف اللہ جو ہے وہ ان لمیٹڈ، اس میں جمع کروانے والا ہو جائے، ہر ایکشن جو وہ پرفارم کر رہا ہے اسے یہ اویئرنیس ہو کہ میرا یہ ایکشن مجھے جہنم میں لے کے جائے گا یا جنت میں، اگر اس کے ذہن میں آ گیا کہ یہ جہنم میں لے کے جائے گا، رک جائے اس سے، اور اگر جو ہے جنت کی طرف لیڈ کرنے والا ہے تو یس، پھر پورے دل کی گواہی کے ساتھ آگے بڑھ۔ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری ٹریننگ دے کے پیسے کی بات کرنے کے بعد آگے بات اللہ تعالیٰ لے کے آئے سود کی۔ رکو نمبر 38 ہے ہمارا، آیات ہماری 274 سے لے کر 281 تک ہے، 274 سے لے کے 281 تک پیسوں کی بات چل رہی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اب بتانے لگے ہمیں انٹرسٹ بچو، اس سود بچو، قریب بھی نہ جاؤ، مال اللہ نے ہمیں دے رکھا ہے حلال، حلال کا ہے، اس میں اگر کچھ بچ رہا ہے، کچھ تو خرچ ہو جاتا ہے نا ضروریات پر، جو ہماری ڈیلی کی روز کی بیسک نیڈز ہوتی ہیں، ڈیلی لائف کی جو نیڈز ہوتی ہیں، جو بچ رہے ہیں اس کا بہترین مصرف کیا ہے؟ راہ خدا میں خرچ کرنا، ہم سیکھ کے آ گئے، انفاق فی سبیل اللہ کرنا، اور جو بچ رہے جو سیونگز ہیں ان کا بدترین اور سب سے برا استعمال کیا ہے؟ سود خوری کا معاملہ کرنا۔ اب لوگ کیا کرتے ہیں، اب میں بہت زیادہ اس چیز کی اویئرنیس تو نہیں رکھتی جتنی کہ رکھتی ہوں، تھوڑی بہت وہ ایک پوائنٹ سے سمجھا دیتی ہوں اور باقی آگے بڑھوں گی۔ اب نارملی لوگ کیا کرتے ہیں، اپنا جو پیسہ ہے وہ بینک میں رکھتے ہیں، اب اس سے جو سود آتا ہے، جو ہم اس کے اوپر جو ان کو سیونگز رکھنے کے اوپر جو پیسے ملتے ہیں، اس سے ان کی کبھی کبھار زندگیاں اس طرح سے چلتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کو انسان کی مینٹالٹی کا پتہ ہے، تو اللہ تعالیٰ نے پھر اچھا سود ایک یہ ہے، اور بھی بہت سارے طریقے ہیں جن میں سود انفالو ہوتا ہے، چھوٹی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے کیا فرما دیا، فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اگر سود کا معاملہ نہیں چھوڑتے تو اللہ اور اس کے رسول کے خلاف پھر جنگ کے لیے تیار ہو جائے۔ تو یہ سود خوری کا جو معاملہ ہے، مال کسی کو قرض دے کے سود کمانا، آپ کو دیجیے جی میں نے آج 10 روپے، اور میں آپ سے کہتی ہوں کہ ان 10 روپوں کو آپ نے جب مجھے واپس کرنا تھا آپ مجھے 20 کر کے دیں، تو یہ ہے سود، کہ جتنی ڈیو اماؤنٹ دی تھی اتنی نہیں بلکہ اس سے زیادہ آپ لے رہے ہیں، یہ سود ہے، یہ نارمل الفاظ میں، اور لوگ بڑی بڑی اماؤنٹ ایسے بینکس میں رکھتی ہیں، تو یہ جو اگر سود کا معاملہ نہیں چھوڑتے، یہی میں نے آج پڑھی، فَأَذَرُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اگر سود کا معاملہ نہیں چھوڑتے اور اللہ اور اس کے رسول کے خلاف جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، یہ شدید ترین الفاظ ہیں۔ کسی جرم پر اللہ اور رسول سے جنگ ہے کیا؟ مطلب تباہی ہی تباہی، بربادی ہی بربادی ہے، ایسا ہے کوئی جو سوچ سکے؟ خدا نخواستہ اللہ کی نافرمانی کا سوچ کے ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، کہاں یہ کہ اللہ سے جنگ، معاذ اللہ۔ پھر بتایا گیا ڈرو اس دن سے جب تم اللہ کے سامنے پیش کیا جاؤ گے، یہ ہے آخرت کے عقیدے پہ بیسڈ چیزیں، ہمیں تب ہی ٹینشن اور فکر ہوگی نا کہ آخرت میں جہنم کی آگ میں چلیں گے اگر سود پر جیسے معاملے میں پڑیں گے، تو جتنا آخرت کا عقیدہ سٹرونگ ہوگا انسان سود کو بھی اتنا ہی چھوڑ دے گا اور گناہوں کو بھی اتنا ہی زیادہ چھوڑنے والا بن جائے گا انشاءاللہ۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں کبھی بھی سود خوری کی عادت میں نہ ڈالے، اور ہمارا آخرت اورینٹڈ ہونا اور زیادہ ہمیں مضبوط کر دے کہ ہم نے جنت کمانی ہے اور اس جنت کے پیچھے ہمیں ہر طرح کے گناہ چھوڑنے ہیں۔ پھر اب بات ہی پیسے کی چلتی آ رہی ہے کہ لین دین کی ہے، تو اب آگے بات آ رہی ہے جو آیت نمبر 282 میں سب سے بڑی آیت ہے قرآن کی، آیت ہے رکو نمبر 39، اور قرض کے بارے میں انسٹرکشن دی گئی، قرض کا معاملہ کیسے ہینڈل کرنا ہے، آیات 282 سے لے کر 283 تک، 282 سے لے کر 283 تک۔
सूरत अल-बकरा की ये आयत जो है कुरान करीम की तवील तरीन आयत है, और इसमें कर्ज के बारे में, उधार के बारे में, अगर आपने बोरो करना है वगैरह, या उधार का जो लेन देन किया जाए तो उस मामले को क्या किया जाए, जो भी इस तरह का मामला, इससे रेलिवेंट जो भी केसेस हैं उनको क्या किया जाए, लिख लिया जाए और फिर उस पर गवाह बना लिया जाए। उसी के साथ साथ इस मुकाम पर रहन के हवाले से भी, जैसे कोलेटरल वगैरह होते हैं, कि रहनुमाई दी की कि कभी कर्ज लेना पड़ जाए या फिर कोई शय जो है वो गिरवी रखनी पड़ जाए, रहन रखवाना हो, तो क्या करना है, कर्ज हासिल किया जा सकता है। और उसकी फिर पूरी गाइडेंस जो है बाकायदा दी गई। और ये जो आयतें दैन कहलाती हैं कुरान की, और इसमें वाजिया क्लियर कट अहकाम दिए गए हैं, ताकि जब वो वक्त आए, जब मामला ये जो लेन देन का है, जब सेटल होना हो, सारा मामला वाइंड अप होना है कि वापस कर दिया अमाउंट, आप बिल्कुल क्लियर हो गए, अब उस मौके पर आकर जब मामला खराब होते हैं, एक पर्सन मुकर जाता है और दूसरा जो है बाजी ले जाता है, कभी जुबान की तेजी के बायस, या जो भी रीजंस होती हैं, एक स्मार्ट है, चालाक है, दूसरा बेचारा शरीफ इंसान है, तो इसमें अब दोनों तरफ कहीं पर भी कोई भी किसी किस्म की जो है वो तंगी ना हो, बिल्कुल फाइन एंड फेयर क्रिस्टल क्लियर मामला हो। इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा यहाँ गवाह रखो, ठीक है, इसको लिखो। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे यहाँ जबानी कलामी बात हो जाती है, जिसका फिर बाद में हमें नुकसान भी होता है। इसलिए क्या करो, जब भी ऐसे कोई लेन देन के मामलात हैं उनको लिख लो, नंबर वन। नंबर टू, फिर गवाह भी बनाओ उस पर, ताकि कल जो है तुम्हें किसी किस्म की भी परेशानी का सामना ना करना पड़े, तुम्हारे साथ जो भी मामला हो वो अदल और इंसाफ पर मबनी हो। इस वजह से इस आयत को इतना बड़ा रखा गया और इतनी टर्म्स एंड कंडीशंस के साथ बाकायदा बताया गया कि ये इतनी तरीके तरीके देखे ना, आयत अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस मामले पर रखी है। अल्लाह ताला ने इबादत का भी हमें हुक्म दिया है, मामला तो और भी है जिंदगी के, लेकिन ये जो तवील तरीन आयत है वो इस तरह के मामलात के हवाले से। क्योंकि दुनिया में आप जुबान ज़द आम एक ही बात कही जाती है कि दुनिया में अगर मसाइल की रीजंस हैं, कोई रूट कॉज है, वो जन जर जमीन है। उनमें से एक जो है वो क्या, जर और जमीन है, मतलब कि क्या, पैसा, और दूसरा ये जो प्रॉपर्टी की चक्कर होते हैं। तो ये बहुत अजीज होते हैं, इंसान की पर्सनालिटी पे बहुत ग्राह गुजरता है कि जी मुझे इसमें 1% भी किसी चीज का नुकसान हो, तो फिर मामलात में बहुत तशनगी हो सकती है। इसलिए चाहे कोई कितना ही अजीज आज आपको क्यों ना हो, आपके बहन भाइयों की तरह लिख लें अपने मामला और गवाह जरूर बनाएं। ये कुरान का हुक्म, और हमें बचाने के लिए अपने दैन के मामलात हैं, दैन होता है कर्जा, तो दैन के मामलात को कुरान ने और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इतनी अहमियत दी है, इस बात का अंदाजा हम इस आयत से लगा सकते हैं। ये कितनी बड़ी है ये आयत। अब है रुकू नंबर 40, और जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का अजीम और शान दुआया तोहफा है इंसानों के लिए, आयात 284 से 286 तक। पहली बात यहाँ ये बताई गई कि याद रखना, जो तुम अपने जी में रखते हो छुपाकर और जो तुम जाहिर करते हो, सब अल्लाह के इल्म में है। दिल में छुपाया हुआ है, इन द डेप्थ ऑफ योर हार्ट, बिल्कुल ऐसी बात जो किसी को भनक भी नहीं पड़ सकती, या वर्बली कहते हैं, जो भी कहते हो, या फिर ऊपर ऊपर से कहते हो, तो क्या है, अल्लाह के नॉलेज में हर चीज है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हिसाब भी लेगा। फिर आखिरी दो आयात जो इंतहाई खूबसूरत आयात हैं, 285 और 286, 285 और 286, ये मेराज की शब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता की गई, और बिल्कुल आखिर में बहुत ही अजीम शान दुआ का तोहफा अता किया गया, रब्बाना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्ताना। ए हमारे रब, हमारा मुआखजा ना करना अगर हमसे भूल हो जाए, हमसे खता हो जाए। रब्बाना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लदीना मिन कबलिना। ए ए हमारे रब, हम पर वो बोझ ना डालना जो आपने हमसे पहले वालों पर डाला, कि ऐसा ना हो कि कहीं मुश्किल तरीन जो है वो अहकामात आ जाए। रब्बाना वला तो हम मिलना माला तौक़त लना बिह। क्या है, ए हमारे रब, हम पर ऐसा बोझ ना डालना जो हम उठा ना सकें। वाफ़ु अन्ना, और हमसे दरगुजर फरमा। वग़फिर लना, और हमें बख्श दे। वरहमना, और हम पर रहम फरमा। अंत मौलाना, आप ही हमारे मौला हैं, पुश्त पनाह हैं। फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, बस हमारी काफिर कौम के मुकाबले में मदद फरमा। ये आखिरी आयात हैं, और बहुत ही खूबसूरत आयात हैं जो अभी मैंने अलग अलग करके की, कि रब्बाना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्ताना, रब्बाना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना, रब्बाना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह वाअफ़ु अन्ना, आमीन। वाग़फिर लना, आमीन। वरहमना, आमीन। अंत मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, आमीन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम पर वो बोझ बिल्कुल भी न डाले जो हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। ऐसे मुश्किल हकामात कभी भी हमारी जिंदगी में ना आए, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला काफिरों के मुकाबले में
जो भी गैर मुस्लिम हैं उनके मुकाबले में अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमेशा हमारी मदद फरमाए, आमीन। और हम पर रहम फरमाए, आमीन तुम आमीन। अब यहाँ पर आगे जो है वो बहुत ही खूबसूरत की दुआ है। हम अगर इसे बाकायदा तहज्जुद के वक्त में रोते हुए अपने दुआओं में मांगे, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही जहनी और सुकून इंसान को मिलता है इस दुआ को पढ़ने के बाद। जब हमें तर्जुमा आता हो, मीनिंग मालूम हो, तो इस दुआ को पढ़ने का अलग ही मजा है। मैं इस पे मजीद बात करती, लेकिन इतनी खूबसूरत है कि मैं इसे मजीद कुछ कह भी नहीं सकती। हम आगे बढ़ते हैं इंशाल्लाह, क्योंकि फिर बहुत डिटेल हो जाएगी। अब हम तीसरे पारे में जा रहे हैं। आल इमरान का आगाज होता है। सूरत अल बकरा और सूरह आल इमरान, इनको एक बहुत बड़ी जो है हासिल ज़हरा बैन भी कहा जाता है। और इनका सासत उमूमन जो है वो अहादीस में या इनकी फजीलत के हवाले से जिक्र आता है। अब यहाँ है सूरत अल बकरा में जो था वो क्या था, बनी इसराइल का जिक्र था। सूरह आल इमरान में भी बनी इसराइल का जिक्र है, लेकिन सूरत अल बकरा में यहूद का जिक्र ज्यादा था। आल इमरान में नसारा का जिक्र आपको ज्यादा मिलेगा, क्रिश्चियंस का। तो सूरत बकरा में भी पहले यहूद बनी इसराइल का जिक्र था, सूरह आल इमरान में पहले बनी इसराइल में से फिर अब नसारा का जिक्र आ रहा है। तो सूरत बकरा में जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से खिताब था, अब सूरह आल इमरान में भी बाद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से आगे खिताब जो है वो कंटिन्यू हो जाएगा। इसमें बेसिकली हक और बातिल की कशमकश के हवाले से तज़किरा मिलेगा। सबर, तकवा, इन दोनों की तलकीन की गई, सबर की और तकवा की। रुकू नंबर 1, इसमें आया 1 से 9 तक जाएंगे हम, कि हर आयत जो कुरान की है वो हक है, खा हमें समझ आए या ना आए। तो इब्तिदा में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की अजमत का हमें बयान मिलता है। फिर अजमत कुरान का तज़किरा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया। अब फिर आगे मजीद एक्सप्लेन किया कि आयात की भी दो किस्में हैं। देयर आर टू काइंड्स ऑफ आयात, जिनमें अहकामात का बयान हमें मिलता है, नसीहत का बयान मिलता है, उनको कहते हैं मुहकमात। जो अहकामात पर मबनी हैं, नसीहतों पर मबनी हैं, उनको कहते हैं मुहकमात। और कुछ आयात हैं जिनको मुतशाबे कहा जाता है, जिनके माना हम पर वाजिया नहीं है, हमारी नाक़िस अकल वहां तक पहुंच नहीं सकती। ईमान वाले क्या कहते हैं, फिर सब कुछ अल्लाह की तरफ से है। मुहकमात कौन सी हैं, जिनमें अहकामात ज्यादा हैं, ऑर्डर्स हैं, और हमें कहा गया है कि डू अकॉर्डिंग टू इट, इसके मुताबिक करो। और मुतशाबिहात जो हैं वो, उनको हम समझ नहीं सकते, ठीक है, और हमें उन पर फिर ज्यादा पढ़ना भी नहीं चाहिए। हाँ, ये जरूर हमें कह देना चाहिए बीइंग ए मोमिन, बीइंग ए मुस्लिम, कि ये सब कुछ अल्लाह की तरफ से। उसके बाद फिर आगे इन आयात की कैटेगरीज बताने के बाद रुकू नंबर 2 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नेमतों का तज़किरा मिलता है। आया नंबर 10 से लेकर 20 तक, फ्रॉम 10 to 20। स्पेशली आया नंबर 14 अगर आप देखें, तो इसमें इंसानों में मोहब्बतें रखी गई हैं। दे हैव लव ऑफ सर्टन काइंड्स। किस तरह की मोहब्बतें हैं, बीवियों की, ऑफ देयर वाइफ्स, औलाद की, ऑफ देयर चिल्ड्रन, माल और दौलत की, वेल्थ की, सोने चांदी की, ज्यूल्स, और खेतियों की। और खेतियां, उसके साथ साथ फिर जानवरों का तस्करा भी आ गया। लेकिन इन चीजों में पढ़कर आखिरत को फरामोश ना कर देना, सबसे बेहतर तो वो है कि जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास है। तो हम देख रहे थे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान के हवाले से इन चीज़ों का जिक्र किया है, जिस जिस की मोहब्बत इंसान की नेचर में शामिल है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि इन में पढ़ के आखिरत को फरामोश ना कर देना, सबसे बेहतर तो वो है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास है। अब इम्तिहान हमारे लिए क्या है, एक तरह का टेस्ट है, वो ये है कि जो अल्लाह के पास है वो सबसे बेहतरीन है। जो सच्चे लोग होते हैं, मुत्तकी लोग होते हैं, वो हैं जिनके लिए जन्नत का वादा है। वो कौन है, जो अल्लाह का खौफ रखते हैं और अल्लाह की बंदगी करते हैं। और ख़ास तौर पर कौन से टाइम में, यहाँ आपको मिलेगा सहर के औकात। जब वो जो सहरी के औकात होते हैं, मॉर्निंग में उनकी बात की गई, तो सहरी के औकात में अल्लाह ताला के हुजूर इस्तिग़फ़ार का एहतमाम करते हैं। उसके बाद आया नंबर 19 अगर आप देखें, तो इसमें जो है बहुत ही खूबसूरत जो है आयत का पोर्शन है, इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। दीन तो अल्लाह के नजदीक कौन सा है, फकत इस्लाम ही है। क्यों, क्योंकि इस्लाम इज कोड ऑफ लाइफ। इस्लाम हमारा जो है वो निज़ाम जिंदगी है, मुकम्मल तरीन ज़ाब्ता हयात है। इनफरादी, अगर इंडिविजुअल जिंदगी के लिए, इनफरादी जिंदगी के लिए देखें या इज्तिमाई जिंदगी के लिए, हर लिहाज से ये हमें कंप्लीट गाइडेंस देता है। चाहे इनफरादी जिंदगी हो, इंडिविजुअल वन पर्सन बेस्ड हो, या इज्तिमाई जिंदगी हो, कलेक्टिव लाइफ हो, आपकी लोगों के साथ एक सोसाइटी वाली जो लाइफ होती है, ये सिस्टम ऑफ लाइफ और कोड ऑफ लाइफ। और कोई अल्लाह के यहाँ अगर कोई दीन इस्लाम, जो दीन है जो काबिल कबूल अगर कोई है, तो वो सिर्फ दीन इस्लाम है, वो फकत दीन इस्लाम है। उसके बाद रुकू नंबर 3 है हमारे पास। आयतें हमें मिलेंगी इसमें से 21 से लेकर 30 तक। मोमिन काफिरों को दोस्त ना बनाए।
بہت ہی اہم ترین قرآن کریم کی انسٹرکشنز میں سے ہے کہ ایمان والے جو ہیں، ایک مومن جو ہے وہ ایمان والوں سے تو دوستی کریں، ایمان والے ایمان والوں کو چھوڑ کر کافروں سے دلی دوستی اختیار نہ کریں۔ حسن سلوک الگ شے ہے، یو آر بیہیونگ ویل، آپ نائسلی بہیو کر رہے ہو کسی سے، دیٹ از سم تھنگ ایلس۔ جو آپ حسن سلوک کرتے ہیں، اچھے طریقے سے ملتے ہیں، سم ٹائم آپ کے ذہن میں یہ بات ہوتی ہے کہ میں اچھا بہیو کروں گا تو یہ لوگ جو ہے، کروں گا یا کروں گی تو یہ لوگ جو ہے ہم دین کے قریب آئیں گے، ٹھیک ہے، اور ہو سکتا ہے ایک وقت ہے یہ اسلام قبول کر لیں، لیکن دلی دوستی ایک مسلمان کی صرف مسلمان سے ہو سکتی ہے، کافر سے نہیں ہو سکتی، ناٹ ایٹ آل۔ اور جو یہ کرے کہ مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کو ترجیح دے، انہیں پریفرنس دے، ان سے دلی دوستیاں کرے، تو اس کا پھر اللہ تعالیٰ سے کوئی تعلق نہیں رہا۔ اتنے سخت الفاظ۔ اور اللہ سے ڈرنا چاہیے، بندوں کے مقابلوں میں یہ خوف دلایا گیا ہے انسان کو کہ تم بندوں سے ڈرتے ہو، حالانکہ اللہ کا حق زیادہ ہے کہ تم اس کا خوف اختیار کرو۔ پھر رکو نمبر 4 ہے ہمارے سامنے، آیات ہمارے پاس ہیں 31 سے لے کے 41 تک، کہ اللہ کین ہیلپ یو ایون وداؤٹ ریسورسز۔ اور اس کا واضح ترین جو ہمیں یہاں پہ اظہار ملتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات وہ ذات ہے، نہیں بھی ہیں اسباب تو اس کے بغیر بھی عطا کرنے پہ قادر ہیں۔ اس میں اب جو تذکرہ ملے گا حضرت مریم علیہ السلام کا ہے، اور جب حضرت زکریا علیہ السلام کا بھی تذکرہ ساتھ ہمیں مل رہا ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ نے ایک نظر مانی تھی کہ میرے ہاں جو بھی اولاد ہوگی میں اس کو خدمت دین کے لیے وقف کر دوں گی۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو بیٹے کی بجائے بیٹی عطا فرما دی، تو حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ پریشان ہو گئی، شی واز ورڈ کہ یہ کیا ہو گیا، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسی بیٹی عطا فرمائی۔ بی بی مریم جو تھیں، حضرت مریم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جہان والوں کی عورتوں پر فضیلت فرمانے کا اعلان بھی پھر فرمایا۔ پھر ہم یہ جانتے ہیں کہ حضرت مریم علیہ السلام کے ہاں بعد میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، وہ ذکر بعد میں آئے گا، لیکن حضرت مریم علیہ السلام کی تربیت جو ہے اس کا ذکر ہمیں ملتا ہے کہ وہ حضرت زکریا علیہ السلام نے کی۔ ہر رات زکریا علیہ السلام جب حضرت مریم علیہ السلام کے پاس آتے تو ایک رائے کے مطابق، ایک اوپینین کے مطابق، مفسرین جو ہیں وہ ایکسپلین کرتے ہیں کہ حضرت مریم علیہ السلام بہت ہی علم و حکمت کی باتیں بیان کرتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں، تکرار نوٹ کیجئے گا، علم پلس حکمت۔ اور ہم بھی اگر یہ اپنا رویہ چیک کریں نا اپنے باپ حضرت آدم علیہ السلام کی طرف جو ابو البشر ہیں، تو دیکھیں کہ ان سے خطا ہوئی، اور ان کے پاس علم تو تھا ہی تھا، یہ تو ہم نے دیکھا نا، فرشتوں نے سجدہ اس لیے کیا، لیکن ان کے پاس کیا حکمت تھی؟ اگر ابلیس کے بیہیویئر کو آپ حضرت آدم علیہ السلام کے بیہیویئر سے ٹیسٹ کریں تو حکمت سے کام کس نے لیا؟ حضرت آدم علیہ السلام نے یا ابلیس نے؟ حضرت آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لی، لیکن شیطان نے کیا کہا؟ میں تو اور بھی لوگوں کو جو ہے وہ گمراہ کروں گا، میں تو نہیں بخشوں گا، میں تو اور جتنے بھی میرے ہاتھ لگتے ہیں میں سب کو گمراہ کروں گا، ٹھیک ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا جو میرے مخلص بندے ہیں وہ تمہارے قابو نہیں آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہاں پر بھی بات کس چیز کی ہو رہی ہے کہ وہ صرف علم کی باتیں نہیں کرتی تھی، علم و حکمت کی باتیں وہ بیان فرمایا کرتی تھی۔ تو انہوں نے پوچھا حضرت زکریا علیہ السلام نے کہ علم و حکمت کی باتیں تمہاری زبان پر کہاں سے؟ تو وہ کہنے لگی یہ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے عطا فرمائی ہیں۔ وہی حضرت زکریا علیہ السلام کے دل میں خیال آیا کہ اللہ تعالیٰ تو بغیر اسباب کی بھی عطا فرماتا ہے، سبحان اللہ، ٹھیک ہے۔ اور کسی خاتون کو اللہ تعالیٰ نے کبھی نبی نہیں بنایا، یہ بھی ساتھ میں نوٹ کریں، کسی بھی خاتون کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کبھی نبی نہیں بنایا، لیکن اللہ چاہے تو حکمت کی باتیں ایک خاتون کی زبان پر بھی جاری کر دے۔ اب ہم اپنی گریس دیکھیں، اگر ہم بھی اللہ سے حکمت مانگیں اور ہمارے منہ سے حکمت والی بات ہی نکلے تو پھر ہم اشرف المخلوقات تو ہوں گے ہی ہوں گے، کیا ہم ایک اچھا مسلم ہونے کے ناطے کسی دوسرے کے لیے نفع مند نہیں ہوں گے؟ ہم اپنے اینڈ پہ چیزوں کو بہت نیرو کر کے سوچتے ہیں، تھوڑا وسیع ہمیں سوچنا چاہیے۔ تو کیا ہوا کہ اب زکریا علیہ السلام نے یہ مانا، اور وہ تو اللہ کے نبی ہیں ہی ہیں، اس بات پر بھی ان کی توجہ ہوئی کہ اللہ تو بغیر اسباب کی بھی عطا فرماتا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ کیسے خوبصورت ترین پھل جو تھے وہ حضرت مریم علیہ السلام کے پاس ہوتے تھے۔ اب اس چیز سے انسپائر ہو کر انہوں نے اللہ سے دعا کی تھی حضرت زکریا علیہ السلام کہ اے رب، اے میرے رب، میں بوڑھا ہوں، میں بوڑھا تو ہو چکا ہوں، اور میری بیوی بھی بانجھ ہے، مگر اے اللہ مجھے اولاد عطا فرما دے، تاکہ جو نبوت کی دولت تو نے مجھے عطا فرمائی ہے اور اس قدر بڑی نعمت مجھے عطا فرمائی ہے، اے اللہ یہ آگے بھی سلسلہ جاری رہے۔ چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زکریا علیہ السلام کو بڑھاپے کے باوجود، جبکہ ان کی بیوی بھی بانجھ تھی، اللہ نے ان کو حضرت یحییٰ علیہ السلام عطا فرمائے۔
موجزانہ طور پر زکریا علیہ السلام کے ہاں حضرت یحییٰ علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر پہلے بھی آ چکا ہے اس میں، اور یہ مطلب کہ یہ پہلے آ گیا ہے، ہم آگے اس کو مزید آگے آ جانا تھا، لیکن ابھی میں نے ذکر کر دیا اس حوالے سے، کیونکہ اب جو بات معجزوں کی ہو رہی تھی اور اسباب کی ہو رہی تھی میں نے کر دیا۔ اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی بات ہے تو اس میں بھی معجزہ ہی شامل ہے، جو کہ رکوع نمبر 5 میں ایڈریس کیا گیا ہے۔ آیات ہمارے پاس 42 سے 54 تک جاتی ہیں۔ پہلے معجزانہ طور پر حضرت زکریا علیہ السلام کے ہاں حضرت یحییٰ علیہ السلام کی پیدائش کا آپ کو جو ہے وہ ذکر ملے گا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ہی جو ذکر ملتا ہے آگے حضرت مریم علیہ السلام کے ہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو معجزانہ پیدائش ہے، ان کا بھی، ان کی جو برتھ ہے ان کا بھی ذکر ملے گا، کیونکہ وہ بھی بغیر والد کے پیدا ہوئے تھے۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس پکار کا بھی ہمیں ذکر ملتا ہے کہ من انصاری اللہ، کون ہے میرا مددگار اللہ کی طرف۔ اب پیغمبر جو ہے وہ اللہ کے دین کا کام کرتے تھے اور اس کے لیے لوگوں کو پکارتے تھے، ظاہر انہیں ایک ٹیم چاہیے ہوتی ہے، اور ان کے ساتھیوں نے کہا کہ ہم اللہ کے مددگار ہیں، یعنی اس دین کے لیے جدوجہد کرنے والے ہیں۔ آج اللہ کے دین کی جدوجہد میں نے اور آپ نے کرنا، ایک ٹیم کے ساتھ کرنا پڑتا ہے کام، اکیلے نہیں ہوتا۔ آج اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر یہ پکار ہو کونو انصار اللہ، جیسے کہ سورہ صف میں بھی ہمیں ملتا ہے، تو اس میں بھی کیا ہے، کیا کرو، مددگار بن جاؤ اللہ کے، تیار ہو جاؤ اس بات کے لیے کہ اللہ کی مدد کرنی ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سے بھی دین کی خدمت کے کام جو ہے وہ قبول فرما لیں۔ پھر آگے رکوع نمبر جو ہے وہ 6 ہمیں ملتا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے، جب ان کو آسمان پر اٹھائے جانے کا تذکرہ اس میں ملتا ہے۔ آیتیں ہمارے پاس 55 سے لے کر 63 تک ہیں۔ اس میں عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے تسلی دی گئی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کو پروٹیکٹ کرے گا، کیونکہ طرح طرح کی چیزیں جو ہیں وہ جنم لے رہی تھیں اس وقت، اور یہود نے دشمنی کی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جان کے پیچھے پڑ گئے تھے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انہیں آسمانوں پر بلند فرما لیا، اٹھا لیا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دشمنوں کو دنیا اور آخرت دونوں میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عذاب سے دوچار کرنے کی وارننگز دی۔ اس رکوع میں مختصراً اتنا ہی میں نے ٹچ کیا تھا۔ آگے رکوع نمبر 7 کی طرف بڑھتے ہیں۔ اس میں آیات ہمیں ملتی ہیں 64 سے لے کر 71 تک۔ اب یہ جو آپ اللہ کی طرف بلاتے ہیں، دعوت دیتے ہیں، تو اس میں مل رہا ہے کہ دعوت کی بنیاد کرو، کیا کیا کرو، مشترکہ باتوں کو بناؤ۔ نصارہ سے بھی کلام ہو رہا ہے، جیسے میں نے ذکر کیا تھا کہ اس میں آپ کو نصارہ کا ذکر بھی ملے گا، اور یہ نصارہ وہ لوگ ہیں، آل عمران کی آیات میں ہمیں ذکر ملتا ہے کہ نجران کے علاقے سے ایک وفد جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوا تھا، تو ان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا باقاعدہ ڈائلاگ، ایک مکالمہ ہوا تھا۔ اس صورتحال میں آیات نازل کی گئی تھی، جس میں آپ کو جو آیت نمبر 64 بھی ملتی ہے، اس میں بھی بہت خوبصورت باتیں ملتی ہیں۔ تعالوا الی کلمۃ، جو ہے بتائے گی کہ ایک ایسی بات کی طرف آؤ جو کیا ہے، بیننا سوائن بیننا و بینکم، کیا ہے، سوا مطلب ہوتا ہے برابر ہونے کے لیے، ایکول، جسے ہم مساوی بھی بولتے ہیں، برابر ہے، بیننا ہمارے درمیان، و بینکم اور تمہارے درمیان، کہ ایک ایسی بات کی طرف آؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے۔ تو جو مشترک چیزیں ہوتی ہیں، جو کمبائنڈ ہوتی ہیں، ان پہ نیگوسیشن کرنا آسان ہوتا ہے۔ کیا، اللہ نعبد الا اللہ، سب سے پہلی بات کیا ہے جس بات پہ ہم دعوت دے رہے ہیں، وہ یہ کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں۔ سب سے پہلی بات، ٹرم اینڈ کنڈیشن جو رکھی وہ یہ ہے۔ ہم مسلمان اور نصارہ جو ہے ان میں بہت فرق ہے، لیکن جو باتیں مشترک ہیں وہ کون سی ہیں؟ دعوت کے کام سے جب آپ بات شروع کرتے ہیں تو وہاں پر آپ پھر اس پوائنٹ کو لے کر آئیں گے، کیونکہ اللہ کو تو ہم بھی مانتے ہیں، اور یہ حصول ہمیں بھی سمجھنا چاہیے کہ مسلمانوں میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اللہ کو، رسول کو، قرآن کو، بنیادی عقائد کو مانتے تو ہیں، لیکن مشترکہ باتوں پر اگر بات کی جائے، جیسے کہ اب فرقے بھی جنم لے چکے ہیں، یا فرقے تو بہت پہلے سے یہ فتنے وغیرہ چلتے آ رہے ہیں، یہ جو اب فقہی مسائل کی بیس پر ایک الگ الگ مسلک جو ہے بن جاتے ہیں، ان کے عقیدہ تو سب سے پہلے مین یہی ہوتا ہے نا، اللہ جو ہے وہ ایک ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہیں۔ باقی ان کے اندر جو بیسکلی جو اختلافات ہوتے ہیں وہ دوسری چیزوں کے اندر ہوتے ہیں، جو چیزیں انہوں نے کرنی، جیسے ہم طلاق کے مسئلے کو ہی لے لیں، ہر جو مسلک نے اس کو الگ طریقے سے رکھا ہوا، جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کی آیات میں سے واضح کر دیا، جیسے ہم نے دیکھا بھی تھا کل، کہ 2 دفعہ کے بعد آپ رجوع کر سکتے ہیں اور 3 کے بعد رجوع نہیں کیا جا سکتا۔ اب اس میں وہ پیٹرن میں چینجز لے آتے ہیں، تو ایسی جو چیزیں ہیں پھر ان کو، اسی لیے ہم نے بہت زیادہ ڈیٹیل سے بات نہیں کی تھی کہ ان کو سیکھنا چاہیے، لیکن عقیدے پر تو کمپرومائز نہیں ہو سکتا۔ اللہ ایک ہی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، خاتم النبیین ہیں، یہ سب سے فرسٹ اینڈ فارموسٹ چیز ہے، اور اس کے بعد پھر باقی باتیں جیسے آپ نے جو ہے اس پہ ٹاک کرنی ہے، جو بھی آتی ہیں۔ تو غیروں سے بات کرنے کے لیے مشترکہ امور آپ نے مد نظر رکھنے ہیں۔ مسلمانوں میں تو مشترکہ امور بہت زیادہ ہیں غیروں کے مقابلے میں، تو یہاں یہ بات سمجھا دی گئی کہ اہل کتاب کو بتا دیا گیا کہ اگر وہ
اس دعوت حق کو قبول نہیں کرتے تو محرومی کے سوا کچھ ان کو میسر نہیں آتا، کیونکہ وہ یہی بات پر تو بحث کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرنی، اور یہیں پہ سارا پوائنٹ آؤٹ ہو جاتا ہے جب وہ اس بات پہ آتے نہیں۔ پھر رکو نمبر 8 آ جاتا ہے، اس میں آپ کو یہودیوں کی سازش اور گمراہی ملے گی۔ آیات اس میں 72 سے لے کر 80 تک ہیں۔ یہود نے کیا کیا ہے؟ جانتے بوجھتے انٹینشنلی ایک پلان بنایا، مسلمانوں کے مجلس میں جاتے ہیں، اپنے اسلام کا جھوٹا اعلان کرتے ہیں کہ شام کو واپس آئیں گے تو کفر کا اعلان کر دیں گے ہم، اس سے چوٹ پڑے گی نفسیاتی طور پر، نقصان ہوگا، ٹھیک ہے، اور یہ اسلام کو چھوڑ دیں گے معاذ اللہ۔ یہ سازشیں اس وقت بھی یہود کرتے تھے، آج بھی ہوتی رہتی ہیں، چھپی ہوئی نہیں ہے ہم سے۔ ان کی ان سازشوں کا بیان یہاں ہم مل رہا ہے، اور ان کی گمراہیوں کا ذکر بھی ملتا ہے۔ وہ یہ کہتے تھے کہ بھئی ہم جس کے بھی ساتھ چاہیں، جو چاہیں ہم کریں، مطلب یہودی جو ہے غیر یہودی کے ساتھ ظلم کر لے، اللہ پوچھے گا نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا کہ اللہ تو پوچھے گا ضرور۔ یہی اپنے دماغ میں یہی سوچ رکھتے تھے کہ ایک یہودی ایک جیو کو اپنے آپ کو بڑی اعلیٰ ترین چیز سمجھتے تھے نا، تو یہ سمجھتے تھے کہ غیر یہودی کے ساتھ جو ان کا دل چاہیے کر لیں، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح کر دیا ہے نا آیات میں، اللہ تو پوچھے گا۔ یہ تمہاری خوش فہمی والی باتیں ہیں کہ اللہ پوچھے گا نہیں، یہ تمہاری وشفل تھنکنگ ہے، تمہاری حرکتوں پر، تمہاری کرتوتوں پر تمہاری پکڑ نہیں ہوگی۔ پھر بتایا گیا کہ جو ایمان لائے اور تقوی کی روش اختیار کرے، اللہ تعالیٰ اسے ضرور بضرور نوازے گا۔ یہ ہے اصل اصول، نہ کہ یہودی ہونا، نصارہ ہونا، یا فلاں ہونا، یا اپنی طرف سے یہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن لگا لینا کہ یہ جی میں یہ ہوں تو میں وہ ہوں، مجھے برتری حاصل ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ دین آیا نمبر ہمارے پاس ہے جی 81 سے لے کر 91 تک، اور اس میں رکوع نمبر 9 آخری رکوع ہے اس پارے کا، انبیاء علیہ السلام کا اللہ سے عہد۔ انبیاء علیہ السلام نے جو ہے اللہ سے عہد کیا کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں سے عہد لیا تھا کہ تمہارے بعد کوئی نبی آئے تو تم اس کا ساتھ دینا۔ اب یہود و نصارہ کو بتایا جا رہا ہے کہ تمہارے رسول موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ان سے بھی عہد لیا گیا، آخری رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے۔ اب کیا کرو؟ ان پر ایمان لاؤ۔ جو عہد پیغمبروں سے لیا گیا، پیغمبروں کے ماننے والوں، یہ بھی وہ عہد ان کے اوپر بھی وہ لازم ہے، اور جو اس آخری پیغمبر پر ایمان لائے، مطلب کہ یہ عہد پیغمبروں سے بھی لیا گیا ہے، اور جو پیغمبروں کو ماننے والے ہیں ان پر بھی۔ دیکھیں ہم نے تو سب انبیاء کرام پر ایمان لانا ہے، مطلب مینلی ایزی ورڈز میں جو آپ کو بتا دوں کہ یہاں بات یہ ہو رہی ہے کہ جتنے بھی پیغمبر پہلے آئے ان پر بھی ایمان لانا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی ماننا ہے، اور ان کو بھی نبی ماننا ہے۔ اور سب سے مین اور امپورٹنٹ بات، خاتم النبیین، جس پر ابھی یہ چیزیں ہیں نا جو ابھی جو ہے اتنے فتنے جنم دے رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے، یہ واضح کہنا بہت ضروری ہے۔ آخری نبی ہے وہ، ان پر ایمان لے کے آنا ہے، اور ان سے پہلے جتنے گزر چکے سب پر ایمان لانا ہے، تب ہی ہوگی ہماری بخشش، تب ہی ہیں ہم پکے ایمان والے۔ اور جو اس بات کی مخالفت کریں گے وہ دنیا و آخرت میں اللہ کی لعنت سے دوچار ہوں گے۔ اس پارہ میں ہمیں بہت ہی خوبصورت آیتیں جو ہیں وہ ملی ہیں۔ ہم نے آیتیں اگر آپ ایک نظر پارے سے گزرتے ہوئے آپ نے دیکھا ہو، ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ ربنا شروع کیا آیات اگر آپ دیکھیں سورہ آل عمران کی، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ پھر ہم نے سورۃ البقرہ کی آخری آیت بھی دیکھی، اس کو سمرائز کرتے ہوئے میں دعا کرتے ہوئے پارا کینڈ کرتی ہوں، اور میں بالکل آسان اردو میں بات کرنے کی کوشش کروں گی تاکہ آپ دعاؤں کو سمجھ پائیں۔ ہاتھ اٹھا لیجیے دعا کے لیے۔ اے ہمارے رب ہم پر صبر انڈیل دے، ہمارے قدم جما دے، آمین، اور کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما، آمین۔ اے ہمارے رب جو تو نے ہمیں ہدایت دے دی ہے تو ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ ہونے دینا، اور ہمیں اپنے پاس سے خاص رحمت عطا فرمانا، بے شک تو بہت عطا کرنے والا ہے۔ اب ہم ایمان لا چکے ہیں، بس ہمارے گناہ بخش دے اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ اے ہمارے رب، اے ہمارے رب، اے اللہ سبحانہ وتعالی، اے خالق، اے مالک، اگر ہم بھول جائیں یا غلطی کر بیٹھیں تو ہمیں نہ پکڑ۔ اے ہمارے رب ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا تھا۔ اے ہمارے اللہ ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کی ہم میں طاقت نہیں، ہمیں معاف فرما دے، ہمیں بخش دے، ہم پر رحم فرما، تو ہی ہمارا مولا ہے، بس کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔